اللهم قنا عذابك يوم تبعث عبادك. إخوة الإيمان، في هذه اللحظات يصعد إمام وخطيب المسجد الحرام فضيلة الشيخ أسامة بن عبد الله خياط كي يخطب بالمسلمين خطبتي الجمعة، ثم يصلي بهم بعد ذلك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا أشهد أن محمد رسول الله، أشهد أن محمد رسول الله، حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا ساری تعریف اللہ کے لیے ہے جو وسیع بخشش و نوازش والا ہے، میں پے در پے نوازشوں پر اس پاک ذات کی حمد بیان کرتا ہوں۔ میں گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں، وہ یکتا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، جسے چاہتا ہے اپنی رحمت سے مخصوص کرتا ہے، اور میں گواہی دیتا ہوں کہ ہمارے سردار اور نبی محمد اللہ کے بندے اور رسول ہیں، جو خاتم الانبیاء اور متقیوں کے قدوہ ہیں۔ اے اللہ، تیرے بندے اور رسول محمد اور ان کی آل و اصحاب پر ہمیشہ قیامت اور جزا کے دن تک بہت زیادہ درود و سلام نازل ہو۔ اما بعد، اللہ کا تقوی اختیار کرو اے اللہ کے بندو، اس دن سے ڈرو جس میں تم سب اللہ تعالی کی طرف لوٹائے جاؤ گے، جس دن کسی پر کوئی ظلم نہیں کیا جائے گا۔ وہ دن ہوگا جس دن پوشیدہ بھیدوں کی جانچ پڑتال ہوگی، سینوں میں چھپے پوشیدہ رازوں کا اعلان کیا جائے گا، عدل کا ترازو رکھا جائے گا، اعمال کے صحیفے پھیلائے جائیں گے، مخلوقات کا کھجور کی گٹھلی کے شگاف
और छिलके पर भी हिसाब लिया जाएगा। क़यामत के दिन हम दरमियान में ला रखेंगे ठीक ठीक तोलने वाली तराजू को, फिर किसी पर कुछ भी जुल्म न किया जाएगा। और अगर एक राई के दाने के बराबर भी अमल होगा हम उसे ला हाजिर करेंगे और हम काफी हैं हिसाब करने वाले। जिस दिन चेहरे हयो कयूम के सामने झुके होंगे और सरकशों की गर्दने इलाहे हक यकता व बेनियाज और अजमत व जलाल वाले के सामने जलील व हकीर होंगी, वो फरमाएगा और उसी का कौल सच्चा है, मैं बादशाह हूँ मैं हाकिम हूँ, आज किसकी बादशाही है, फकत अल्लाह वाहिद कहार की। आज हर नफ्स को उसकी कमाई का बदला दिया जाएगा, आज किसी किस्म का जुल्म नहीं, यकीनन अल्लाह ताला बहुत जल्द हिसाब करने वाला है। ऐ अल्लाह के बंदो उस दिन के लिए खूब तैयारी करो, उसका सरो सामान करो, जिसका यकीन सच्चा होता है वो कोशिश करता है, जो अंजाम के करीब होने को जानता है वो तैयारी करता है। ऐ अल्लाह के बंदो, अल्लाह ने अपने बंदे के लिए मुतअद्दद और मुख्तलिफ खैर के अबवाब में जिनकी तरफ उनको रहनुमाई फरमाई है, उसकी रहमत की वसअत, खैर का इरादा और अमूमी फजल जाहिर होता है। अल्लाह ने अपने बंदे के लिए मुतअद्दद और मुख्तलिफ खैर के अबवाब में जिनकी तरफ उनको रहनुमाई फरमाई है, उसकी रहमत की वसअत, खैर का इरादा और अमूमी फजल जाहिर होता है। जिसकी तरफ बंदों पर नाजिल करदा अपनी मुहकम किताब में दलीलों और हिदायत के जरिए उनकी नजरों को अल्लाह ने मुतवज्जह किया है, और जिसको बंदों के लिए अल्लाह के नबी मुस्तफा हबीब मुश्तबा सलवातुल्लाह व सलामुहु अलैह अपनी सही सुन्नत और जो नकल उनकी सीरत और रास्ते से साबित होती है के जरिए लेकर आए। ये खैर के दरवाजे हैं जिसकी कोई हद और इंतहा नहीं है, जो सालेकीन के लिए ताबिया कर दिए गए हैं, हर वक्त ये खुले हुए हैं, उनके जरिए हर तरह की कुर्बतों को पाया जाता है, उनके जरिए अपने मौला से कुर्बत होती है, उनके जरिए बाकियाते सालेहात के मदारिज को तय करता है। खैर की सबसे अजीम राहों में से यह है कि मुसलमान अपने नए साल की शुरुआत रोजा से करे, जिसकी वजह से नफ्स हराम शहवात गुमराही और वसवसा के बिलमुकाबिल ताबेदारी का आदि होता है, उसके जरिए रूहानी कमालात की बुलंदी को पहुंचता है, हर उस खैर के सबसे करीब तर होता है जिसे अल्लाह पसंद करता है और राजी होता है, और हर उस शर से दूर होता है जिसे अल्लाह ने मुतनब्बेह किया है और रोका है। अल्लाह के महीने मुहर्रम में रोजा रखने की बड़ी फजीलत और अहमियत है। रसूल खुदा सलावातुल्लाहि वसलामुहु अलैह ने इसके बारे में बयान फरमाया, रमजान के बाद सबसे अफजल रोजा अल्लाह के महीने मुहर्रम का रोजा है, और फर्ज नमाज के बाद सबसे अफजल नमाज सलातुल लैल यानी रात की नमाज है। इस हदीस को इमाम मुस्लिम ने हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला से रिवायत किया है। रोजा जब शहर हराम में होता है तो दो फजीलतें इकट्ठा हो जाती हैं, तो बजाते खुद रोजे की आजमत और उसके जमाने की आजमत की वजह से फजीलत मुहक्कक हो जाती है। इस महीने का सबसे ज्यादा अहमियत वाला रोजा योम आशूरा यानी दसवीं मुहर्रम का रोजा है। यही वो दिन है जिस दिन अल्लाह ने मूसा अलैहि वअला नबीना अफजलुस्सलात वस्सलाम को सरकश फिरौन पर गलबा अता किया कि उसने जमीन में सरकशी कर रखी थी और वहां के लोगों को गुरुओं में बांट रखा था।
ان میں سے ایک فرقہ کو کمزور کر رکھا تھا اور ان کے لڑکوں کو ذبح کر ڈالتا تھا اور ان کی لڑکیوں کو زندہ چھوڑ دیتا تھا۔ اس کی سرکشی جب حد سے بڑھ گئی تو وہ یہاں تک کہنے لگا، میں تو اپنی سوا کسی کو تمہارا معبود نہیں جانتا، اور کہا تم سب کا رب میں ہی ہوں۔ پانی میں اس کا ڈوبنا اس کے سرکشی کی انتہا تھی۔ اس نے اور اس کے لشکر نے زمین پر ناحق جو تکبر کیا اس کا بدلہ تھا۔ اس کی سرکشی کے خاتمے کے واقعہ کو ہم لوگوں کے لیے اللہ نے تلاوت کیے جانے والے قرآن میں بیان کیا ہے تاکہ عبرت حاصل کرنے والوں کے لیے عبرت ہو۔ اسی طرح اس میں یہ بھی خبر ہے کہ کامیابی اللہ سے ڈرنے والوں کے لیے ہے اور مدد مؤمنوں کے لیے ہے، خواہ کچھ انتظار کے بعد ہی کیوں نہ ہو۔ اللہ کی معیت ایسی مدد ہے جو ختم نہیں ہوتی ہے، ایسی قوت ہے جو ظلم نہیں کرتی ہے، جس کی وجہ سے ڈرنے والا امن محسوس کرتا ہے، کم تر عزت پاتا ہے اور کمزور مضبوط بن جاتا ہے۔ اللہ کا فرمان ہے، پس جب دونوں نے ایک دوسرے کو دیکھ لیا تو موسیٰ کے ساتھیوں نے کہا ہم تو یقیناً پکڑ لیے گئے۔ موسیٰ نے کہا ہرگز نہیں، یقین مانو میرا رب میرے ساتھ ہے جو ضرور مجھے راہ دکھائے گا۔ ہم نے موسیٰ کی طرف وہی بھیجی کہ دریا پر اپنی لاٹھی مار، بس اسی وقت دریا پھٹ گیا اور ہر ایک حصہ پانی کا مثل بڑے پہاڑ کے ہو گیا، اور ہم نے اسی جگہ دوسروں کو نزدیک لا کھڑا کر دیا اور موسیٰ کو اور اس کے تمام ساتھیوں کو نجات دے دی، پھر اور سب دوسروں کو ڈبو دیا۔ یقیناً اس میں بڑی عبرت ہے اور ان میں کہ اکثر لوگ ایمان والے نہیں، اور بے شک آپ کا رب بڑا ہی غالب اور مہربان ہے۔ اللہ کے بندو، یہ اللہ کے ان دنوں میں سے ہے جس میں اس نے عظیم فضل رکھا ہے، جیسا کہ حدیث میں آیا ہے جسے امام مسلم نے اپنی صحیح میں ابو قتادہ رضی اللہ عنہ سے روایت کیا ہے کہ ایک آدمی نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یوم عاشورہ یعنی دسویں محرم کے بارے میں دریافت کیا تو آپ نے ارشاد فرمایا میں اللہ سے امید رکھتا ہوں کہ پچھلے سال کے گناہوں کا کفارہ بن جائے گا۔ دوسری حدیث جسے بخاری مسلم نے اپنی صحیح میں عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما سے روایت کیا ہے کہ ابن عباس سے عاشورہ کے روزے کے بارے میں دریافت کیا گیا تو انہوں نے فرمایا کہ میں نہیں جانتا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی دن روزہ رکھا ہو جس میں دوسرے دنوں پر اس کی فضیلت کی اس قدر امید رکھتے ہوں جتنا اس دن یعنی یوم عاشورہ کے دن کی رکھتے تھے۔ ایک اور حدیث جسے بخاری مسلم نے اپنی صحیح میں ربیع بنت معوذ رضی اللہ عنہا سے روایت کیا ہے، وہ کہتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عاشورہ کی صبح انصار کی بستیوں کی طرف جو مدینہ کے ارد گرد ہی یہ پیغام بھیجا کہ جس نے روزہ کی حالت میں صبح کی ہے وہ اپنا روزہ پورا کرے، اور جس نے افطار کی حالت میں صبح کی ہے وہ اپنے دن کے باقی حصے کا روزہ پورا کرے۔ پھر وہ فرماتی ہیں اس کے بعد ہم خود روزہ رکھتے اور اپنے چھوٹے بچوں کو بھی روزہ رکھواتے تھے، اور ہم ان کے ہمراہ مسجد کی طرف جاتے تو ان کے لیے ان کا کھلونا گڑیا بنا لیتے، جب ان میں سے کوئی کھانے کے لیے روتا تو ہم اس کا دل بہلانے کے لیے وہ کھلونا اسے دے دیتے، یہاں تک کہ افطار کا وقت ہو جاتا۔ اللہ کے بندو، یہ وافر بدلہ اور عظیم اجر اس مبارک دن میں روزہ رکھنے کے لیے ہمتوں کو آمادہ کرتا ہے اور حوصلوں کو تقویت دیتا ہے۔ وہ اس دن روزہ رکھنے کے موقع کو غنیمت جانتا ہے، نبی کریم صلوات اللہ وسلم علیہ کی اقتداء کرتے ہوئے اور ان سلف صالحین کے راستے پر چلتے ہوئے جن کا ایک طبقہ سفر میں بھی عاشورہ کا روزہ رکھتا ہے، ان میں سے ابن عباس رضی اللہ عنہ، ابو اسحاق السبیعی، محمد بن شہاب الزہری وغیرہم ہیں۔ وہ کہتے تھے کہ سفر کی وجہ سے رمضان کی قضا دوسرے دنوں میں بھی ہو سکتی ہے لیکن عاشورہ تو فوت ہو جائے گا۔ امام احمد رحمہ اللہ نے صراحت کیا ہے کہ سفر میں عاشورہ کا روزہ رکھا تو جائے گا لیکن یہ استحباب مؤکد کے باب میں سے ہے، وجوب کے باب میں سے نہیں ہے۔ اس خیر سے تم اپنا حصہ لے لو اور ان دنوں کی تعظیم کرو جن کی تعظیم کا حکم اللہ نے دیا ہے۔ ایسا خیر الورا صلوات اللہ وسلامہ علیہ کی سنت کی اتباع، ان کے راستے کی پیروی اور ان کے طریقے کے ذریعے ہدایت حاصل کر کے کرو۔
اللہ کے دین میں نئی چیز کی ایجاد سے بچو جس کی اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اجازت نہیں دی ہے، اور جو بھی اللہ اور اس کے رسول کی تابعداری کرے گا اس نے بڑی مراد پالی۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو قرآن اور اپنے رسول کی سنت کے ذریعے فائدہ پہنچائے۔ میں اپنی یہ بات کہتا ہوں اور اپنے لیے، آپ کے لیے اور تمام مسلمانوں کے لیے ہر طرح کے گناہوں سے اللہ رب العزت سے مغفرت طلب کرتا ہوں، بے شک وہ بہت معاف کرنے والا اور غفور الرحیم ہے۔ ہر طرح کی تعریف اللہ کے لیے ہے جو صراط مستقیم کی طرف ہدایت دینے والا ہے۔ میں اس کی حمد بیان کرتا ہوں اور گواہی دیتا ہوں کہ اللہ کے علاوہ کوئی معبود نہیں، وہ یکتا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، وہ احسان، شفقت اور رحم کرنے والا ہے۔ اور میں گواہی دیتا ہوں کہ ہمارے سردار اور نبی محمد اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں، جو مخلوق میں سب سے بہتر اور عظیم اخلاق والے ہیں۔ اے اللہ، درود و سلام نازل ہو تیرے بندے اور رسول محمد، ان کی آل و اصحاب اور قیامت کے دن تک اچھے طریقے سے ان کی پیروی کرنے والوں پر۔ اما بعد، اے اللہ کے بندو، عاشورہ کے دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا روزہ رکھنا اور ان سے پہلے اللہ کے نبی موسیٰ علیہ السلام کا روزہ رکھنا اس چیز پر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنے کے لیے ہے جو اس نے موسیٰ اور ان کی قوم کی مدد کی اور فرعون اور اس کی قوم کو ڈبو دیا۔ اس میں اس بات کی واضح دلیل ہے کہ اللہ رب العالمین کی عمومی نعمت، پے در پے فضل اور احسان کی کثرت پر اللہ سبحانہ کا شکر، اس ذات کی اطاعت اور اس کی اوامر و منہیات کی بجاوری کے ذریعے ہوتی ہے۔ اسی وجہ سے نعمتیں باقی رہتی ہیں اور مزید کی امید کی جاتی ہے، جن نعمتوں کا اللہ نے اپنے شکر گزار بندوں کے لیے اپنی اس قول میں وعدہ کیا ہے۔ اور جب تمہارے پروردگار نے تمہیں آگاہ کر دیا کہ اگر تم شکر گزاری کرو گے تو بے شک میں تمہیں زیادہ دوں گا، اور اگر تم ناشکری کرو گے تو یقیناً میرا عذاب بہت سخت ہے۔ نعمت دینے والے کی نعمتوں کا شکر ادا کرنے کے لیے حریص بنو، بئی طور کہ اللہ کی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرتے ہوئے اس کو راضی کرنے والے اعمال کیے جائیں۔ ہر نئی ایجاد کردہ چیز جو اللہ کی کتاب اور سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں ہے، اس سے بچا جائے۔ ان میں سے عاشورہ کے دن سنت سمجھ کر سرما لگانا، خضاب لگانا اور غسل کرنا شامل ہے۔ اس تعلق سے جتنی بھی روایتیں ہیں وہ سب من گھڑت ہیں، وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں ہے، جیسا کہ امام حافظ ابن رجب وغیرہ نے بیان کیا ہے۔ اللہ کا تقوی اختیار کرو اے اللہ کے بندو۔ یوم عاشورہ کے روزے کے ساتھ ایک دن پہلے یا ایک دن بعد روزہ رکھو۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اگر میں اگلے سال زندہ رہا تو نوی تاریخ کو بھی ضرور روزہ رکھوں گا۔ اس حدیث کو امام مسلم نے اپنی صحیح میں بیان کیا ہے۔ امام ابن قیم رحمہ اللہ نے بیان کیا ہے کہ عاشورہ کے روزے کے تین درجات ہیں۔ سب سے عرفہ یہ ہے کہ اس سے ایک دن پہلے اور ایک دن بعد روزہ رکھا جائے۔ اس کے بعد کا درجہ یہ ہے کہ اس کے ساتھ ایک دن پہلے روزہ رکھا جائے۔ اس موقف کی زیادہ تر احادیث سے تائید ہوتی ہے۔ تیسرا درجہ یہ ہے کہ صرف یوم عاشورہ کو ہی روزہ رکھا جائے۔ درود و سلام بھیجو خاتم النبیین، امام المرسلین اور رحمت للعالمین پر، جیسا کہ تم کو کتاب مبین میں اس کا حکم دیا گیا ہے۔ اللہ کا فرمان ہے، اللہ تعالیٰ اور اس کے فرشتے اس نبی پر رحمت بھیجتے ہیں، اے ایمان والو تم بھی ان پر درود بھیجو اور خوب سلام بھی بھیجتے رہا کرو۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر، اشہد ان لا الہ الا اللہ،
أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر. لا استووا استووا، أقيموا صفوفكم وسدوا الخلل، أتموا الصف الأول فالأول. الله أكبر، الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين، لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم، ثم رددناه أسفل سافلين، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين؟ أليس الله بأحكم الحاكمين؟ الله أكبر، الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. الله أكبر، الله. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. لإيلاف قريش، إيلافهم رحلة الشتاء والصيف، فليعبدوا رب هذا البيت الذي أطعمهم من جوع وآمنهم من خوف. الله أكبر، الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا ولك الحمد. الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله الله أكبر، الله.
الله أكبر الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام.